Pakistan People's Party that chicken We are talking about Tanayo, Sangi Dwakaya, but Sangi Dwaka, the Hobo, Jama Saroy, Jama Jotanja, like him because want to make on Havali Sam Tan Jamati. Saroy Jamaja citizens may have the Gatti vote. I say Hamisha Nerbani can work, Saroy Jamaja Pakistan Fuse Pasi, Hamisha Sukhai, only supports of coming up to Nayo, Inshallah Tala. Sangi Ashikata, Yai Barbar, the JK Saroy. سنسا چونڈ جی امیدوار اچن تھا اقتدار میں اوے سروی جماعت کے لیکن مکونتا ان کے مسلسل نظر انداز کرنا جن نے تمام بھی اچیا مسئلہ رہتا ہے جس سے ہر مانو کے کچھ کون تھی سکن ہوئے پر سروی جماعت اساں جی پنجی سائن جی جماعت ہے وہ یہ ٹریٹ تھی نا جی پاکستان پیپلز پارٹی جا یا باقی جے کہ اساں کے سپورٹ کرنے مانو تو بہرحال بہتر جمعش گنجائش رہتی ہے جتے کو پرابلم آئے تو وہ ڈسکس تھیندو ہے ایسی کوشش کرنا ہے تو انہوں نے یہ خدمت کریں جی باقی دوستوں جی کرنا ہے تو یہ کوئی ایشو کو نے سروی جماعت پاکستان پیپلز پارٹی سے ہمیشہ کرتا ہے انشاءاللہ کرتا ہے اسا کدے نظر انداز کون کیا ہے سروی جماعت کے نظر انداز کرنے کی ضرورت ہی کون چھو سائیں پاکستان پیپلز پارٹی کی بنیاد ہن شہر میں پیو ہن گھر تے پیو سو ان کرے سروی جماعت کے نظر انداز کرے نہ تو سکجے ہاں باقی کے ایشو ہیں انہوں نے کوشش کرنا سی انہوں نے بہتر نمونے سے حل کرے سر ریٹائرمنٹ اردو اردو میں والے سے کہ ریٹائرمنٹ کروانے کے لیے آپ سروی جماعت کے جو امیدوار آپ کے سامنے کھڑے ہیں ان کو ریٹائرمنٹ کروانے کے لیے آپ ہاؤس پہنچے ہیں مکھدوم زمین کے پاس دیکھیے ریٹائرمنٹ کی باتیں جہاں بھی لوگ کھڑے ہوئے ہیں تو ان شاء اللہ تعالیٰ وہ ریٹائرمنٹ لیں گے کیونکہ مکھدوم صاحب خود بھی پارٹی کا حصہ ہیں اور پارٹی کے لیڈر ہیں تو ان شاء اللہ تعالیٰ اچھا مخدوم جمیل زما سے جو آپ نے مطالبے کیے ہیں خصوصاً یہ کہ آپ کے اپنے ریٹائرمنٹ کرنے کیا انہوں نے مانے ہیں آپ کے مطالبے جی مخدوم صاحب ہمیشہ پارٹی کی سپورٹ کرتے ہیں کوئی مطالبہ نہیں ہم دعا لینے ہیں اور مخدوم صاحب نے دعا کی ہے ان شاء اللہ تعالیٰ مخدوم صاحب کی دعا سے کامیاب ہوں گے